आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए नोटिफिकेशन जारी होने के साथ ही कागजात नामजदगी दाखिल करने का काम शुरू हो गया है। गुजरात में सैलाब की तबाहकारी के बाद बचाव और इमदादी कार्रवाई जारी है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने वजीर आला भूपेंद्र पटेल से बात की है और मरकज की जानिब से हर मुमकिन मदद का यकीन दिलाया है। जम्मू कश्मीर में अलहदा तसादुम में 3 दहशतगर्द हलाक हो गए हैं। कौमी तहकीकाती एजेंसी ने विशाखापट्टनम जासूसी मामले में मुल्क भर में छापे की कार्रवाई अंजाम दी है। मरकज ने गिफ्ट IFSC में भारतीय कंपनियों की जानिब से तमस्सुकात को बराह रास्त शामिल किए जाने में सहूलत की खातिर ज़ाब्तों में तरमीम की है और आज खेलों का कौमी दिन मनाया जा रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हुकूमत इस बात को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है कि ज्यादा से ज्यादा नौजवान खेलों को अपनाएं और अपना मुस्तकबिल रोशन करें। अब खबरें तफसील से। इंतखाबी कमीशन ने जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए नोटिफिकेशन आज जारी कर दिया है। इसके साथ ही इस मरहले के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का अमल शुरू हो गया है। कागजात नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख 5 सितंबर है, जबकि इनकी जांच पड़ताल का काम अगले रोज किया जाएगा। 9 सितंबर तक नाम वापस लिए जा सकते हैं। इस मरहले के तहत वोटिंग 25 सितंबर को होगी। इस मरहले में 6 जिलों में फैली 26 असेंबली सीटों में वोट डाले जाएंगे। ये जिले हैं गांदरबल, श्रीनगर, बडगाम, राजौरी, पुंछ और रियासी। इंतखाबात के नताइज का ऐलान 4 अक्टूबर को किया जाएगा। गुजरात में वस्ती और जुनूबी खित्तों में बारिश के जोर में नुमायां तौर पर कमी आई है, लेकिन सौराष्ट्र और कच्छ में हल्की से औसत बारिश जारी है। सैलाब से मुतासिरा अजला में बचाव और राहत कार्रवाई जोरों शोर से जारी है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज रियासत के वजीर आला भूपेंद्र पटेल से टेलीफोन पर बात की और सैलाब से मुतासिरा खित्तों में इमदादी कामों का जायजा लिया। उन्होंने रियासती इंतजामिया को हिदायत दी कि वो सैलाब मुतासिर इलाकों में मामूलात जिंदगी बहाल करने की खातिर सफाई सुथराई और सेहत आमा के कामों में तेजी लाएं। वजीर आजम ने मरकज की जानिब से हर मुमकिन मदद का भी यकीन दिलाया। हमारे नामानिगार ने खबर दी है कि सैलाब से मुतासिरा इलाकों में 5 दिनों के लिए सफाई सुथराई के कामों को अंजाम देने के लिए सेहत से मुतालिक कम से कम 35 टीमें रवाना की गई हैं। कच्छ और सौराष्ट्र खित्ते के देवभूमि, द्वारका, पोरबंदर और राजकोट जैसे कुछ अजला को छोड़कर रियासत के ज्यादातर हिस्सों में बारिश की शिद्दत में नुमायां कमी आई है। ताहम वडोदरा शहर के अकोटा इलाके के मुख्तलिफ हिस्से अब भी जेर-ए-आब हैं और इमदादी कार्रवाई जोरों शोर से जारी है। इस दौरान दिल्ली के मुख्तलिफ हिस्सों और इससे मुत्तसिल इलाकों में रात भर औसत से तेज बारिश हुई। इसके सबब मुख्तलिफ मकामात पर पानी भर जाने के सबब ट्रैफिक मुतासिर हुआ। दिल्ली और उसके करीब जवार के इलाके में आज सुबह 5.7 शिद्दत का जलजला आया। जलजले से मुतालिक कौमी सेंटर के मुताबिक जलजले का मरकज अफगानिस्तान में था। किसी जानी या माली नुकसान की अब तक कोई इत्तला नहीं मिली है। बिहार में सैलाब की सूरत हाल बदस्तूर संगीन बनी हुई है और मुख्तलिफ मकामात पर गंगा, गंडक, कोसी और महानंदा समेत कई दरिया खतरे के निशान से ऊपर बह रहे हैं। खगड़िया, भागलपुर और कटिहार में कुछ और इलाके सैलाब से मुतासिर हुए हैं। नेपाल से बहने वाले दरियाओं के नशेबी इलाकों में शदीद बारिश के सबब सैलाब से कोई राहत नहीं मिली है। भारतीय मौसमियात महकमे ने आइंदा 24 घंटे के लिए शिमाली बिहार के मुख्तलिफ इलाकों में अलर्ट जारी किया है। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में हिफाजती दस्तों के साथ 2 अलग झड़पों में 3 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों की मुश्तबा नक्लो हरकत के बाद हिफाजती एहलकारों की जानिब से एक मुश्तरका कार्रवाई के दौरान ये तसादुम हुआ। हिफाजती दस्तों और दहशतगर्दों के दरमियान एक दूसरी झड़प कल रात राजौरी जिले में उस वक्त हुई जब फौजी एहलकारों ने दहशतगर्दों की मुश्तबा नक्लो हरकत के बाद मुहासरे और तलाश की कार्रवाई शुरू की। दावा किया जाता है कि खवास तहसील के डंठल, लाठी डंठल, खेरी मोरा इलाके में 2 से 3 दहशतगर्द छुपे हुए हैं। इजाफी फोर्सेज इलाके के लिए रवाना कर दी गई हैं।
اس دوران حفاظتی دستوں نے تلاش کی کارروائی کے دوران پنچ ضلع میں خفیہ ٹھکانے کا پتہ لگایا اور جنگلاتی علاقے میں کئی ہتھیار برآمد کیے۔ ڈاچی ٹوپ شیندرا علاقے میں ایک قدرتی گفا سے 6 ہینڈ گرینیڈ برآمد کیے گئے۔ مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ پاکستان کی قیادت والے وشاکھاپٹنم جاسوسی معاملے میں بڑے پیمانے پر کارروائی کرتے ہوئے قومی تفتیشی ایجنسی NIA نے کل ملک کے مختلف مقامات پر تلاشی لی۔ NIA کے مطابق گجرات، کرناٹک، کیرلا، تلنگانہ، اتر پردیش، بہار اور ہریانہ میں 16 ٹھکانوں پر تلاشی کی کارروائی کی گئی۔ NIA کی ٹیم نے جن ٹھکانوں کی تلاشی لی ہے وہ ان مشتبہ افراد سے وابستہ ہیں جنہوں نے بھارت میں جاسوسی کی سرگرمیاں انجام دینے کی غرض سے پاکستان سے رقم حاصل کی تھی۔ NIA نے ایک بیان میں کہا ہے کہ تلاشی کے دوران 22 موبائل فون اور کئی حساس دستاویزات ضبط کیے گئے۔ اس معاملے کا تعلق بھارتی بحریہ سے متعلق حساس معلومات کے افشا کیے جانے سے ہے جو سرحد کے اس پار سے بھارت مخالف سازش رچے جانے کا ایک حصہ ہے۔ NIA نے گزشتہ برس ایک مفرور پاکستانی شہری میر بلاج خان سمیت 2 ملزموں کے خلاف فرد جرم داخل کی تھی۔ چھان بین سے پتہ چلا تھا کہ میر بلاج خان گرفتار کیے گئے ایک ملزم آکاش سولنکی کے ساتھ جاسوسی کے ریکٹ میں شامل رہا ہے۔ گزشتہ برس نومبر میں NIA نے دیگر 2 ملزموں منموہن سریندر پانڈا اور ایلون کے خلاف ایک ضمنی چارج شیٹ داخل کی تھی۔ پانڈا کو گرفتار کر لیا گیا ہے جبکہ پاکستانی انٹیلیجنس کا کارندہ ایلون فرار ہے۔ NIA نے اس سال مئی میں ایک اور ملزم امان سلیم شیخ کے خلاف دوسری ضمنی چارج شیٹ داخل کی تھی جو پاکستانی انٹیلیجنس کے کارندوں کے ساتھ ساز باز کرتا تھا۔ وزارت خزانہ نے بھارتی کمپنیوں کی جانب سے تمسکات کو براہ راست شامل کیے جانے میں آسانی پیدا کرنے کی غرض سے 1956 کے سیکیورٹیز کانٹریکٹس ریگولیشن ضابطوں میں ترمیم کی ہے۔ وزارت خزانہ کے مطابق نئی ترمیمات سے ابھرتی ہوئی صنعتوں اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں بھارتی اسٹارٹ اپس اور کمپنیوں کے لیے عالمی سرمایہ کا حصول آسان ہو جائے گا۔ اس سے بھارتی کمپنیوں کو دوسری منڈیوں میں رسائی حاصل کرنے میں بھی سہولت ہوگی۔ وزارت نے اس سلسلے میں کل ایک گیزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ حکومت نے یونین پبلک سروس کمیشن کو رضاکارانہ طور پر آدھار پر مبنی تصدیق کے عمل کے ذریعے امیدواروں کی شناخت کی تصدیق کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ اس کی اجازت رجسٹریشن کے وقت اور امتحان اور ریکروٹمنٹ سے متعلق مختلف مراحل کے درمیان دی گئی ہے۔ یہ فیصلہ پوجا کھیڈکر کی عارضی امیدواری کو ختم کرنے اور مستقبل میں ہونے والے تمام امتحانات میں بیٹھنے پر پابندی لگانے کے بعد آیا ہے کیونکہ انہوں نے سول سروسز کے امتحان میں اپنی جعلی شناخت کا استعمال کرتے ہوئے غلط طریقے سے اہلیت سے زیادہ بار امتحان دیے تھے۔ بنگلہ دیش میں پروفیسر محمد یونس کی زیر قیادت عبوری سرکار نے جماعت اسلامی اور اس کی طلبہ شاخ اسلامی چھاتر شیور پر عائد پابندی ہٹا لی ہے۔ وزارت داخلہ نے اس سلسلے میں ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ اس کے مطابق مذکورہ فیصلے کا اطلاق فوری طور پر ہو گیا ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ دہشت گردانہ سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے تعلق سے مذکورہ تنظیم کے خلاف کوئی مخصوص شواہد نہیں ہیں۔ آج کھیلوں کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ ہاکی کے ممتاز کھلاڑی میجر دھیان چند کے یوم پیدائش کی یاد میں یہ دن ہر سال 29 اگست کو منایا جاتا ہے۔ اس موقع پر مبارکباد دیتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ حکومت کھیلوں کو فروغ دینے اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے کہ زیادہ سے زیادہ نوجوان کھیلوں کو اپنائیں اور اپنا مستقبل روشن کریں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ ملک آج بھارت کے سرکردہ ہاکی کھلاڑی میجر دھیان چند کو خراج عقیدت پیش کر رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ موقع ان سبھی افراد کی ستائش کرنے کا ہے جنہوں نے کھیلوں میں ملک کا نام روشن کیا ہے اور جو کھیلوں کے تئیں پرجوش ہیں۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے ساتھ ہی کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا کام شروع ہو گیا ہے۔ گجرات میں سیلاب کی تباہ کاری کے بعد بچاؤ اور امدادی کارروائی جاری ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے وزیر اعلیٰ بھوپیندر پٹیل سے بات کی ہے اور مرکز کی جانب سے ہر ممکن مدد کا یقین دلایا ہے۔ جموں کشمیر میں علیحدہ تصادم میں 3 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ قومی تحقیقاتی ایجنسی نے وشاکھاپٹنم جاسوسی معاملے میں ملک بھر میں چھاپے کی کارروائی انجام دی ہے۔ مرکز نے گفٹ IFSC میں بھارتی کمپنیوں کی جانب سے تمسکات کو براہ راست شامل کیے جانے میں سہولت کی خاطر ضابطوں میں ترمیم کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔